السلام علیکم، کیا حال ہیں آپ لوگوں کے؟ سب خیریت سے ہیں؟ اچھا، یہ ہم نے ایک کسٹمائز کٹانا آرٹیکل تیار کیا تھا، اس کے ساتھ میٹل کور بھی ہے، اس کے بلیڈ پہ بلیک اور ریڈ کی ڈیزائننگ ہے، گارڈز کا میٹل کا ہے اور ہینڈل ڈبل ہینڈ گرپ ہے۔ مزید معلومات کے لیے، تفصیل کے لیے آپ مجھے واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو۔